السلام علیکم جی، امید کرنے اسا ول ہسو جی، تے اسا نے ڈیمے چ پانی دے ول کھلتے آ تے یہ تو کو مچھیاں بھی بہت ساری لا جانا، تے ٹروٹ مچھی بھی جڑی اسا نے ایک نٹھی سی نا او دسی گئی او دے اگوں میں نہ اس پانی کی روکن ہونا، ٹروٹ کی پونے ہیں اتوں اس کی چھونے ہیں وچ اس نے پانی ول ڈونگا ہے، پانی صاف ہویا سی تے اساں دی ٹراؤٹ فش جڑی نٹھی سی انتری او گئی ہے اساں کی دسی، تے جلے اسیں کوئی شاید دسی جائے تے اساں چھونے تے آئی نہ اسی، یہ بچہ بھی تساں ہن تکی سکنے ہو، ٹوپی بڑی ڈاڑھی پینی ہے بہت بچہ، تے اس بچے سارے نی کوشش جڑی ہے نا وہ یہی ہے میں اپر منی ڈیمے نے وچ جلاں، یہ دروازے نے اگے کھلتے آ یہ اوپر اساں جناب منی ڈیم ہے، تو لیبر ایک نہیں اتنے دو لیبر بیٹھی ہیں بچ جناب، یہ تو کہاں یہ ارے مہندی لانی دو انہیں کی مہندی لا دو، تو اساں جناب پانی ڈکنے ہاں دروازہ کرنے ہاں بند، جی اساں نے چھوٹے انجینئر صاحب ادھروں پہنچی آئے تھے، پھر ٹراؤٹ نہ کرنے ہیں لاج، ٹراؤٹ کی تو پوری تو اوپر چھوڑا پر جلد بڑی ہو سی تو تسیں جناب خالصا ہے، کیا خیال ہے اس نے اپنے ٹیسٹ ہو سی ہوئے جرا کوئی اوئے ہوئے ٹروٹ ماری چھال جی اوپر آئیے کوشش کی اس بھی اوپر جانے نہیں لیکن نہیں جائی سکی، جی تو باہر ٹھہنی پھر تو میں دوڑی تو پوڑی کی ناس باہر نہیں ٹھٹھی ہو اس کی پھر دوسرے پورنے ہاں سیدھی انگلی نہ کیوں نہیں نکلنا اتنا بڑا بچہ اتنا جی وہ پھر نہیں اصل تکنے سوئی سی، اللہ اپنے یقین کر سو کوئی فارمنگ کرنا چاہنا تھا یہ سیریسلی اصل اسی بچہ جناب اتو دے سکنے ہیں، فارمنگ کرے بڑی سونی ہے بچہ پالا پیسہ کمائے نال جناب انجوائے کرے، اس بچے کی خوراک بھی چنگی لب سی، ہوں میں آنا اسی پوڑی کنا تو بہتر ہے، دروازہ چھوڑیا اصا بند کری وہ تکی سکنے اگر کپڑا لائی اڑیا، ہوں اتنے فی الحال مچھیاں مچھیاں نے پانی تھوڑا جہا کٹا تو اصل ٹراؤٹ پونے کی کوشش کرنے، یہ بچہ نسی جلیا تھلے تھوڑا جہا ٹراؤٹ اصل پتہ نہیں کہ چنی ہے پر ٹراؤٹ چننے دیر ہے پھر اصل اس کی پونے، یہ تو کیا بچہ بڑی سونی فارمنگ ہونی ہے جی، اتنا بچہ پر افسوس نہ مقام ہے کہ اساں کی ساری ٹراؤٹ نہیں اوپر چڑھی دی، اس تو پہلے اساں دروازہ کھلی جائے آخر کار جی اساں ٹراؤٹ پوڑی کھیندی ہے ٹراؤٹ کی جلنے اوپر صاف پانی پھر تسیں اس نوں ویزا کرانے ہیں، اے ٹراؤٹ اور آئی گئے ٹراؤٹ اور پر چکڑے نے انہیں دھونے ہیں پہلے جلدی ایسا تکی سکنے ٹراؤٹ اور چک بھی بڑا ڈاڑا مارنے ہوں جناب بھی نہ چک بہ کھیتا چھوڑ سن پتہ نہیں کدو اس آدھا انہیں کہ اصل ڈونگے پانی چھوڑنے تھے اسی، چلو تکنے ہیں کیا کرنے ہیں یہ مطلب ہوں ہاتھ چک پٹی کی نہ کڈی خون بھی آن سن بہت ڈاڑا چک مارنے ٹراؤٹ جی اور وہ چھوڑی دے نا اوئے ہوئے ہوئے اس کا خون بھی کٹی آتا جی ہاتھ چوں یہ تو کی سکنے خون یہ نہ آخیا بھی غلط گل بائی ہے اصل کوئی یہ چلو جی نسی جو چلو نسو جی ٹراؤٹ ہو گیا جی زیادہ ہوئی گئی جی ٹراؤٹ، اللہ نے والا جی مل سا ایک اگلی ویڈیو تسوں کی